सूरत इब्राहिम रकू नंबर 3 आयत नंबर 13। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू लिरुसुलिहिम लनुख़रिजन्नकुम मिन अर्ज़िना औ लतऊदुन्न फ़ी मिल्लतिना। और इन लोगों ने जिन्होंने कुफ़र किया अपने रसूलों से कहा कि हम हर सूरत तुम्हें अपनी ज़मीन से निकाल देंगे या लाज़मन तुम हमारी मिल्लत में वापस आ जाओगे। फ़अौहा इलैहिम रब्बुहुम लनुहलिकन्न ज़ालिमीन। तो उनके रब ने उनकी तरफ वही की कि यकीनन हम इन ज़ालिमों को ज़रूर हलाक करेंगे। वलनुस्किनन्नकुमुल अर्ज़ मिन बादिहिम, और यकीनन इनके बाद हम तुम्हें इस ज़मीन में ज़रूर आबाद करेंगे। ये इसके लिए है, ज़ालिका लिमन ख़ाफ़ मक़ामी व ख़ाफ़ वईद, ये उसके लिए है जो मेरे सामने खड़ा होने से डरा और मेरी वईद से डरा। यानी इस आयत में कुफ़ार बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं? काफिरों ने जब देखा अंबिया को तकलीफ़ें देकर, आजमाइशें देकर, यानी उन्होंने अंबिया को भी ना छोड़ा। अंबिया को भी, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें दी, कैसे दी? ओजरियाँ डाली गईं, पत्थर फेंके गए, तरह तरह की अज़ियतें दी गईं। तो इसी तरह हर दौर के अंदर उनकी कौमों, जो कौम में से जो लोग काफिर होते थे, वो हर अंबिया पर बहुत ज़्यादा तकालीफ़ डाला करते थे। जब उन्होंने देखा कि अंबिया सब्र का पहाड़ बने हुए हैं, जैसे हज़रत यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा क्या करूँगा सब्र, फसब्रुन जमील, और यही क्या है? सब्र का पहाड़, यानी सब्र की इंतहा। छोटी छोटी बातों पे तो हर कोई सब्र कर लेता है, लेकिन बड़ी बड़ी बातों पे सब्र करना, या छोटी छोटी बातें इतनी हो जाना कि उनको इकट्ठे करने से इतनी बातों के ऊपर भी हमने सब्र किया, तो ये भी क्या हो जाता है? सब्र का पहाड़। यानी छोटी छोटी चीज़ें मिलकर अगर हम ढेर लगाना शुरू कर दें तो आखिर क्या बन जाएगा? पहाड़ तो बन जाएगा। रास्ते में गली कूचों में आप देखें कि एक ने कचरा फेंका, दूसरे ने फेंका, तीसरे ने फेंका, फिर क्या बन गया? पहाड़ बन गया। तो यही बात हो रही है कि अंबिया पर छोटी छोटी तकलीफें करते करते क्या बन जाती थी? पहाड़ बन जाते थे। वो उनको झीलते थे और उन मुसीबतों के ऊपर कभी भी कोई बात उनको ना करते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर उनका भरोसा जो था वो बहुत ज़बरदस्त था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर हमें ये दीन दिया है तो इस दीन पर अमल करने पर जो हमें अजर अल्लाह बता रहा है वो भी देगा, और इन तकलीफ़ों से अल्लाह हमें बचाएगा भी सही। यानी उनका अल्लाह पर भरोसा क्या होता था कि अल्लाह इन तकलीफ़ों पर हमें बचाएगा भी सही, और अल्लाह ने इन तकलीफ़ों के बदले मुकाबिल जो हमारे लिए अजर लिख रखा है वो भी हमें ज़रूर मिलेगा। तो इन चीज़ों को सोचते हुए वो क्या करते हैं? सब्र करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर तवक्कल करते हैं। दावत की राह में उन्हें किसी भी बात की फिर कोई परवाह नहीं होती। कोई किस तरह की बातें कर रहा है, कोई किस तरह की बातें कर रहा है, वो उन बातों को कोई अहमियत नहीं देते। यहाँ तक कि बातें ही जीना मुश्किल कर देती हैं कि ये फ़लानी हो गई, ये फ़लाँ हो गई, ये ऐसे बन गए, ये वैसे बन गए, यानी मुख्तलिफ़ किस्म की बातें होती हैं और वो इन बातों के ऊपर क्या करते हैं? परवाह ही नहीं करते। कौन लोग नहीं करते? जिनका तवक्कल अल्लाह पर होता है। और यहाँ ख़ुसूसी किन के बारे में बात की जा रही है? रसूलों के बारे में, अंबिया के बारे में। तो उन्होंने अलीउल ऐलान धमकी दे दी। कौन सी धमकी दे दी? कि हम तुम्हें अपनी ज़मीन से निकाल देंगे। एक ऑप्शन तो ये रखा, यानी घर बार वतन ये सब कुछ यहाँ से निकाल देंगे, और दूसरा क्या कहा? औ लतऊदुन्न फ़ी मिल्लतिना, यानी इतना मजबूर करेंगे कि तुम वापस अपने दीन पर लौट आओगे। यानी ये दो बातें वो कर रहे हैं, अलीउल ऐलान दो धमकियां दे रहे हैं, या तो तुम हमारे दीन को दोबारा कबूल कर लोगे या हम तुम्हें अपनी ज़मीन, अपने वतन, अपने घर से निकाल देंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तसल्ली देते हुए अंबिया को क्या कहा कि अल्लाह ने वही की उनके तरफ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहा है कि अल्लाह ज़ालिमों को हलाक करेगा, और अल्लाह अपने अंबिया को या अल्लाह की बात मानने वालों को, लोगों को अल्लाह सुरखरू करेगा। किस तरह से सुरखरू करेगा? अगली आयत में इसके साथ अगली आयत भी जुड़ी हुई थी, इसलिए मैंने उसके साथ ही तिलावत कर दी। तो इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कि फिर मैं उन अंबिया के ऊपर क्या करूँगा? ज़मीन में उनको जगह दे दूँगा। ये जो कह रहे हैं कि हम तुम्हें तुम्हारे वतन से निकाल देंगे, अल्लाह कह रहा है कि ये वतन से निकालें भी सही, तो तुमने क्या करना है? सब्र करना है, और फिर जालिमों को जब हलाक कर देगा तो वो ज़मीन, वो वतन, वो किसके पास आ जाएंगे? तुम्हारे ही पास आ जाएंगे। यानी ज़मीन का मालिक अल्लाह किसको बनाएगा? अपने मानने वालों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन का मालिक बना देगा। और ये वईद किसके लिए है? अल्लाह कहता है जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया। यानी क़यामत के दिन हशर के मैदान में जब अल्लाह के सामने खड़े होंगे तो उसका तसव्वुर करते हुए वो डरा, और डरते हुए अपनी इस्लाह की, और इस्लाह के ऊपर वो उनकी बातें बर्दाश्त करता रहा, और बर्दाश्त करते के साथ वो अल्लाह पर तवक्कल करता रहा। तो अल्लाह कहता है मैं ज़मीन में भी उन्हें ज़रूर जगह दूँगा, और ज़मीन के साथ साथ आखिरत में भी उनका बेहतरीन ठिकाना होगा। तो ये ज़ालिम लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने यहाँ पर मिसाल के साथ बात समझा दी। अब हम देखते हैं कि इसकी अमली तदबीर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे की।
یعنی جیسے ہم نے کرا تھا حضرت یوسف نے خواب دیکھا اور اس کی عملی تعبیر کب ہوئی؟ لاسٹ میں۔ اب اس آیت میں جو اللہ کہہ رہا ہے کہ میں ظالموں کو ہلاک کروں گا اور تمہیں ہی زمین کا وارث بنا دوں گا، اس کی عملی تعبیر ہم دیکھتے ہیں کب ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی ہم اٹیچ کر دیتے ہیں اس آیت کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب مکہ کے اندر بہت زیادہ ظلم ڈھائے گئے اور پھر ان کو علیہ اللہ دھمکیاں یہی دی گئیں یا تو تم اس دین کو چھوڑ کر ہمارے دین میں شامل ہو جاؤ، یا پھر انہیں مجبور کر دیا گیا تھا کہ مکہ کو چھوڑ دو۔ کیا کیا تھا؟ مکہ کو اللہ کی طرف سے حکم کیا ہوا تھا؟ مکہ ہی چھوڑ دو، ہجرت کر جاؤ۔ پھر اللہ کی طرف سے حکم جب ہو گیا، وہ مکہ چھوڑ کر چلے گئے، تو مکہ سے نکلنے کے بعد اللہ رب العزت نے انصار و مہاجرین، یعنی وہاں پر جب گئے انصار اور مہاجرین دو لوگ بن گئے نا۔ انصار کن کو کہا جاتا ہے اور مہاجر کن کو کہا گیا؟ ہجرت کر کے مکہ سے گئے تھے، اور جو مدینہ میں رہائش پذیر تھے وہ کون تھے؟ انصاری تھے۔ تو انصار و مہاجرین میں اللہ رب العزت نے ایسے ایسے مددگار تیار کیے جنہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کو پسند کرتے ہوئے اپنی جان کو دینے سے بھی دریغ نہ کیا، جس کی وجہ سے اللہ نے دین کو دنیا کے اندر پھیلانا شروع کر دیا۔ غزوہ بدر دیکھ لیں، غزوہ بدر سب سے پہلے ہوئی، تو غزوہ بدر میں کن کو اللہ نے ہلاک کیا؟ ظالموں کو ہلاک کر دیا۔ پھر اس کے بعد فتح مکہ جب ہوئی تو فتح مکہ میں اللہ رب العزت نے پھر ظالموں کو ہلاک کیا، اور فتح مکہ کن کو دے دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا نا، کہ تمہیں وہ زمین سے نکالیں گے اے رسول، لیکن اللہ کن کو زمین دے گا؟ تمہیں ہی دے گا، تمہیں ہی اس کا وارث بنائے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ مکہ میں اللہ رب العزت نے جگہ بھی عطا کر دی، مکہ پر آپ نے قبضہ عطا کر دیا، اور تمام دشمنوں کی ناک کو خاک میں اللہ نے ملا دیا۔ یعنی اس دن کوئی دشمن، چاہے وہ ابو جہل تھا، چاہے وہ جتنے بڑے بڑے سردار تھے، اس دن کسی کا بھی کوئی معاملہ نہ رہا۔ عزت کس کو دی؟ اللہ رب العزت نے زمین میں اپنے انبیاء کو اور اپنے ماننے والوں کو دی۔ یہاں تک کہ پھر مکہ کے اندر بھی لوگ فوج در فوج کس میں داخل ہونے لگے؟ دین کے اندر۔ یعنی بہت سے کفار نے اس وقت دین کو قبول کر لیا تھا، اور بہت ہی تھوڑے عرصے میں اللہ کا کلمہ دین، اور یہ دین مشرق و مغرب میں بہت دور تک پھیل گیا تھا۔ اور یہاں تک کہ حضرت عمر فاروق کے دور میں کیا کہا جاتا ہے کہ آدھی دنیا میں دین پھیل چکا تھا۔ اگر اسی طرح کا کوئی ایک دو اور جرنیل پیدا ہوتے تو پوری دنیا میں ہی دین غالب ہو سکتا تھا، لیکن اللہ کی منشا نہیں تھی۔ اللہ چاہتا تھا کہ لوگ اپنے یعنی کفار بھی موجود رہیں، مسلمان بھی موجود رہیں، اور آزمائش کیسے ہوگی؟ ایسے ہی تو ہوگی، اگر سارے مسلمان ہو جاتے پھر تو آزمائش کا معاملہ ہی نہ رہتا۔ اب کفار ہیں، کفار کی جدید ایجادات ہیں، ان ایجادات میں ہم ملوث ہو جاتے ہیں۔ اگزامپل کے طور پر گانے کس نے ایجاد کیے؟ کفار نے۔ میوزک کس نے بنایا؟ کافروں نے۔ تو پھر ان کی ایجادات، اگر وہ کافر ہی نہ رہتے تو یہ چیزیں ہی نہ رہتی، یہ چیزیں نہ رہتی تو مسلمان ورگلاتے کیسے؟ اپنے دین کو بچانے کے لیے بچانے والے کیسے بچاتے اور ملوث ہونے والے کیسے ہوتے؟ تو یہ اللہ کی ایک منشا ہے، اللہ اس کے مطابق سارے معاملات کو کر رہا ہے۔ اب یہاں تک کہ میں آج ایک پڑھ رہی تھی، نیوز کے بعد پڑھ رہی تھی، نیوز میں تھا کہ پنجاب حکومت میں فلاں فلاں چیز یعنی حکومت نے رائج کر دی، یہ کر دیا، وہ کر دیا، یہاں تک کہ اس نے یہ اعلان بھی کیا کہ شادیوں میں اب حالوں میں ونڈش دوبارہ ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ گانے میوزک چلانے کی یا شور شرابہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ اب کس کا قانون ہے؟ دنیا کا، ٹھیک ہے نا۔ دنیا میں ایک حکمران ہے نا، پنجاب حکومت ایک حکمران ہے، وہ ایک حکم نافذ کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے ہمارے اوپر کون یہ قانون نافذ کر رہا ہے؟ اللہ رب العزت، ٹھیک ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا کہا؟ گانا حرام ہے، یہ چیزیں شور شرابہ، یہ ناچ گانے، یہ ابو جہل کو تو تھے اور ابو جہل نے کیے تھے، لیکن یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے۔ اب اللہ کے قانون کو ہم نے توڑا، ٹھیک ہے نا، اس وقت ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں آیا۔ اب جب حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ چیز ہوگی، اب ہر کسی کو ڈر ہے، کوئی بھی نہیں کرے گا، چاہے بچے مجبور کریں، چاہے بڑے مجبور کریں، چاہے ارد گرد والے مجبور کریں، چاہے دوست مجبور کریں، وہ کیا کہیں گے؟ نہ بھائی نہ، ہم نے یہ کام نہیں کرنا۔ کس کا ڈر ہے؟ دنیا کی قانون بنانے والوں کا ڈر ہوتے ہوئے دنیا کی سزا کا ڈر ہے، جبکہ دنیا کا قانون اور دنیا کے بنانے والے قانون ساز کچھ بھی نہیں ہے، سب نے ہی مر جانا ہے۔ اور اگر دنیا کی سزا ہو تو دنیا کی سزا اگر ہم تاریخ میں دیکھتے ہیں تو کیا کہا تھا کہ تم یہ رسی لے لو، میرے گلے میں ڈال دو، دنیا میں جو سزا دینا چاہتے ہو مجھے دے دو، لیکن آخرت میں میرا گریبان نہ پکڑ۔ پتہ کیا تھا کہ دنیا کی سزا عارضی ہے اور آخرت کی سزا لمبی ہے، کوئی پتہ نہیں کتنی ملے۔ تو انہوں نے آخرت کی سزا کو چھوڑ کر دنیا کی سزائیں لینا گوارا کر لیا۔ اور آج میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب یہ حکم نافذ ہوا ہے، اب ظاہری بات ہے سب لوگ اس کے اوپر عمل کریں گے،
جو نہیں کرے گا اس کے اوپر قانون کی طرف سے سزا ہوگی، تو اس کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ سزا ملے، تو اللہ کی سزا سے کیوں نہیں ڈرتے؟ یعنی یہ ایک چیز میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ ہم اتنے اللہ سے نہ ڈر ہو چکے ہیں کہ اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں آتا ہی نہیں۔ اور اللہ اس آیت میں یہی کہہ رہا ہے نا، ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید، یہ وعید ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے گا تو آٹومیٹکلی قانون نافذ ہو یا نہ ہو، اللہ کا قانون ہے، نافذ کرے گا۔ اسی طرح پھر ایک اور نیوز آئی ہے کہ فوتگی کے اوپر اب کھانا نہیں ہوگا، اب دیگیں نہیں بنیں گی، اب کھانا نہیں چلے گا۔ اب اس کے اوپر بھی وہ عمل کرواتی ہے، اچھی بات ہے، لیکن ایک قانون دنیا بنا رہی ہے تو اس کے اوپر عمل پوری قوم کرے گی۔ ایک قانون اللہ دے رہا ہے، اور جب ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ فوتگی کے گھروں میں کھانا صحیح نہیں ہے، کھانا بنانا بھی ٹھیک نہیں ہے، یہ دیگیں آنا بھی ٹھیک نہیں ہے، ہماری بات کو کیا بنا لیا جاتا ہے؟ دین کی بات کو کیا بنا لیا جاتا ہے؟ مذاق سمجھ لیا جاتا ہے، اور دنیا کے قانون کو اہمیت دیتے ہوئے اس کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ کھانے نہیں، وہ تو چلو ایک اور بات ہے نا، یعنی کہ ہم جس کو منع کر رہے ہیں وہ بھی منع نہیں ہوتا، لیکن ہم نہیں منع کر رہے ہوتے، ہمارے پاس کس کی؟ اللہ کا قانون ہوتا ہے، اللہ کی کتاب کے اندر، اللہ کے دین کے اندر یہ چیزیں شریعت کے اندر منع ہے۔ شرعاً ہم بات کریں تو تب ان کو صحیح نہیں لگتی، قانوناً جب بات ہو رہی ہے تو تب انہیں ٹھیک لگ رہی ہے۔ یعنی ہمارا ایمان اس قدر کمزور ہے کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے یہاں اللہ نے کہا کہ یہ وعید کن کے لیے ہے؟ جو اللہ کے سامنے ڈرتے ہیں، تو ان کے لیے ہے کہ میں اللہ ظالموں کو ہلاک کر دے گا۔ کون سی وعید ہے؟ یہی لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، یہ وعید ہے کہ اللہ عنقریب ظالموں کو ہلاک کر دے گا، چاہے وہ دنیا میں چاہے وہ آخرت میں، دونوں طریقوں میں، دونوں جگہوں پہ بھی ہلاک کر سکتا ہے، ایک جگہ پر بھی کر سکتا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کے کام ہے، اللہ جب چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے۔ وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور انہوں نے فیصلہ مانگا، ہر سرکش سخت عناد رکھنے والا نامراد ہوا۔ اس آیت کے دو معنی ہیں، یعنی اس آیت کی تشریح میں یا مفسرین کی دو رائے ہیں۔ یعنی یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے فیصلہ مانگا، اس میں مفسرین کہہ رہے ہیں کہ دو لوگ ہو سکتے ہیں، دونوں میں سے پہلا کون لوگ ہیں؟ ظالم مشرک لوگ۔ انہوں نے کیا مانگا؟ فیصلہ کہ اگر یہ رسول سچے ہیں تو اللہ کی طرف سے جو عذاب کے بارے میں ہمیں ڈراتے ہیں تو وہ عذاب لے آئیں۔ یہی کہ ہم نے پیچھے پڑھا ہے نا یہ باتیں، تو یہاں یعنی اس آیت کے اندر وَاسْتَفْتَحُوا کہ انہوں نے فیصلہ مانگا۔ فیصلہ کس طرح کا مانگا؟ یعنی انہوں نے کفار نے فیصلہ مانگا کہ اے انبیاء، جو تم کہتے ہو اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا، تم اگر اللہ کی بات نہیں مانتے تو لے آؤ وہ عذاب۔ تو مشرکین مکہ نے کہا، اللہ نے غزوہ بدر کے موقع پر مشرکین مکہ کو اسی قسم کی جو انہوں نے آرزو کی تھی، اور اللہ رب العزت نے ان کی دعائیں پورے کرتے ہوئے انہیں دشمنوں پر یعنی انہیں ہلاک کر دیا، اور پھر اللہ نے انہیں دکھا دیا کہ تم نے جو کہا تھا کہ یہ فیصلہ تم کرتے ہو لے آؤ، اللہ نے دکھا دیا کہ آخرکار اللہ نے کس کو ہلاک کیا؟ مشرکین کو۔ اور اگر ہم دوسری رائے دیکھتے ہیں تو دوسری رائے میں کیا آتا ہے؟ دوسری بات میں یہ آتا ہے کہ اس کے کہنے والے رسول بھی ہو سکتے ہیں۔ پہلے کون ہے؟ ظالم مشرک، ٹھیک ہے نا۔ دوسری کون کہہ رہے ہیں؟ رسول بھی ہو سکتے ہیں، کہ رسولوں نے کیا فیصلہ مانگا؟ اللہ سے دعائیں کی کہ اللہ ہمیں ہمارے دشمنوں پر غلبہ عطا کر دے۔ یعنی اگر فیصلہ دیکھا جائے تو دونوں ہی مانگ رہے ہیں، دونوں ہی عاجز، وہ انبیاء سے عاجز ہو رہے ہیں اور انبیاء ان سے عاجز ہو رہے ہیں، تو دونوں کو فیصلہ مانگا۔ دیکھا جائے تو دونوں نے فیصلہ تو مانگا، لیکن فیصلے کے الفاظ مختلف تھے۔ انہوں نے کیا مانگا کہ جو عذاب سے جس سے ڈراتے ہو وہ لے آؤ، اور انبیاء نے کیا کہا کہ اللہ ہمیں ان پر غلبہ عطا فرما، ہمارے اور ان کے درمیان آخری فیصلہ کر دے جو تم نے وعدہ کیا ہے۔ تو اللہ نے ان کی مدد فرمائی اور ان کے لیے جو وعدہ تھا وہ غزوہ بدر کے موقع پر انہیں کر کے دکھایا۔ سرکش اور نافرمان کو اس دن منہ کی کھانی پڑی، اور جہنم بھی ان کے پیچھا کر رہی ہے۔ کیسے؟ یہاں پہ آیت کے اندر ہے من ورائہ جہنم، یعنی فیصلے کے بعد ان کے لیے کیا ہے؟ اس کے پیچھے ان کے لیے جہنم ہے۔ یعنی اب ظاہری بات ہے جب فیصلہ ہو گیا، وہ مشرکین ہلاک ہو گئے، اب ان کے پیچھے آگے کیا آتا ہے؟ جہنم۔ یعنی پیچھے سے مراد کیا ہے کہ میں کہتی ہوں اب میں یہ کام کر رہی ہوں تو میرے اس کے بعد کون سا کام ہوگا، یعنی بعد میں کہتے ہوں نا، تو اسی کو پیچھے کہا گیا یہاں پر۔ یعنی پیچھے سے مراد ماضی نہیں ہے، پیچھے سے مراد یہاں مستقبل ہے۔ یہاں پیچھے سے مراد کیا ہے؟ مستقبل، اور مستقبل میں ان کے پیچھے کیا ہے؟ جہنم، جنت نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے؟ وَيُسْقَى مِن مَّاءٍ صَدِيدٍ، اور اسے اس میں سے پانی پلایا جائے گا جو پیپ ہے۔ ہم اس کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ جہنمیوں کا خون اور پیپ جو ہوگا وہی جہنمیوں کو پانی کے طور پر پلانے کو دیا جائے گا۔
यतजर्रउहु वला यकादु युसीगुहु वयअतीहिल मौतु मिन कुल्लि मकानिन वमा हुवा बिमश्यित, वो उससे बमुश्किल घूंट घूंट पिएगा। यानी जैसे गर्म चाय होती है, हम एकदम नहीं पी सकते, वो तो हमें टेस्ट तो अच्छा होता है लेकिन गर्म की वजह से नहीं पी रहे, लेकिन यहाँ कराहत की वजह से भी, और दूसरा गर्म भी होगा, खोलता हुआ भी होगा, तो दोनों वजह से घूंट घूंट पिएगा। यानी ना पीना चाहेगा लेकिन उसे ज़बरदस्ती पिलाया जाएगा, और जब ज़बरदस्ती पिलाया जाएगा तो वो एकदम नहीं पिएगा, घूंट घूंट पिएगा, और करीब ना होगा कि उसे हलक से उतारे, और उसके पास मौत हर जगह से आएगी, हालांकि वो किसी सूरत मरने वाला नहीं है। यानी दुनिया में अगर ऐसा मकाम आ जाए तो क्या कहते हैं भी, ये मकाम देखकर अब तो मौत आई ही आई, और आ भी जाती है, लेकिन जहन्नुम के अंदर हर तरफ से मौत वाले मनाजिर देखेंगे, लेकिन मौत वहाँ पर किसी सूरत में भी नहीं आएगी। चमड़ियाँ जलकर उधर जाएंगी। अब भी समझ लें कि मौत ही है। अगर दुनिया में ऐसा हो तो फिर क्या हो जाती है मौत। यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि दुनिया की आग जो है वो इंसान के दिल तक को नहीं छूती, इंसान उससे पहले ही हलाक हो जाता है। यानी किसी को आग लगी है, आग दिल तक नहीं जाती तो वो पहले ही हलाक हो जाता है। जहन्नम की आग तो दिल तक को छू लेगी फिर भी जिंदा होगा, मरने की कैफियत देखते हुए भी मर नहीं सकेगा। क्यों? क्योंकि वहां मौत नहीं है। और फिर उसके बाद वमी वराइही अज़ाबुन गलीज़, और उसके पीछे एक बहुत सख्त अजाब भी है। यानी यहाँ सिर्फ जहन्नुम और खोलता हुआ पानी और पीप और ये चीज़ें सिर्फ नहीं है, बल्कि अल्लाह क्या कह रहा है, उसके पीछे मज़ीद क्या है, अजाब, बहुत ही सख्त उनके लिए अजाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तैयार कर रखा है। हदीस में आता है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक गर्दन क़यामत के दिन दोज़ख से निकलेगी। यानी एक गर्दन निकलेगी क़यामत के दिन दोज़ख से, उसकी दो आंखें भी होंगी। यानी अब गर्दन के ऊपर क्या है, दो आंखें भी हैं कि देखती होंगी, और दो कान होंगे कि सुनते होंगे, एक ज़बान होगी कि बोलती होगी। वो कहेगी कि मैं 3 किस्म के लोगों के लिए मुकर्रर की गई हूँ। यानी ये एक अजाब की शक्ल है, और वो क्या कह रही है कि मैं किन लोगों के लिए, 3 किस्म के लोगों के लिए मुकर्रर की गई हूँ। नंबर 1 जब्बार व सरकश। यानी सरकश किसे कहते हैं, हद से बढ़ जाना, नाफरमानी करना, बात ना मानना, अल्लाह की बात ना मानना, सरकश किसी और की, यानी कि अगर कोई दीन की बात बता रहा है उसकी ना मानना, सरकशी करना। यानी इसी को कहा जाता है अपनी बात मानना, किसी की बात को अहमियत ना देना। और जब्बार किसे कहते हैं, सख्त खू, इतना सख्त हुआ है कि लोग उससे बात करना भी पसंद नहीं करते, यानी हर एक के साथ सख्ती से पेश आने वाला। दूसरे, जिसने अल्लाह के साथ किसी दूसरे को शरीक किया, यानी शिर्क करने वाला। और तीसरा, मुसव्विर लोग जो मुसव्वरी करते हैं। इससे मुराद जो हाथ से तस्वीरें बनाई जाती है, जो हाथ से बनाई जाती है, हाथ से चाहे पेंटिंग बनाई जाए, हाथ से चाहे कागज़ों के ऊपर तस्वीरें बनाई जाए, हाथ से चाहे वो मट्टी के मुजस्मे बनाए जाएं, ये सारे क्या आ जाते हैं, मुसव्वरी में आ जाते हैं, स्केच वगैरह भी। बिल्कुल नहीं, जानदार की नहीं, हाँ जी, बेजान की बना लें, जानदार की ना बनाए। जिन चीज़ों में रूह है ना, उनकी तस्वीरें नहीं बना सकते। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, वो बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कतई नहीं, किसी तरीके से नहीं। हम देखते थे कि गोल दायरा बना हुआ 10 नंबर लगे, उसी को भी लोग शक्ल बना देते थे। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ये स्केच हो गया ना एक फेस का। यहाँ ये सारी चीज़ें मना है। यहाँ तक कि जो किताबों के अंदर भी पिक्चर्स देते हैं, उन्हें चाहिए कि वो बाकी धर की पिक्चर्स दे दें। अगर फेस के साथ कोई चीज़ें तशबीह देना चाहते हैं तो फेस को बना के उसको फेस की असल लुक ना दें। यानी साइंस में ऐसी चीज़ें बहुत होती हैं, साइंस पढ़ने के लिए ऐसी चीज़ों की एग्जांपल देनी पड़ती है। तो या छोटे बच्चों की किताबों के लिए किसी की चीज़ होते हैं, हाँ, तो वो हाँ जी, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो हाँ, वो कहता फुल हाँ बना होता है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कुछ भी नहीं ऐसा। यानी जानदार चीज़ों की पिक्स, तस्वीरें हाथों के साथ, यानी हाथों के साथ कुछ भी नहीं बनाया जाएगा। जो हाथ से बनाई जाएगी उसी को मुसव्वरी बनाया गया है। तो बहुत से लोगों ने जब मोबाइल की पिक्स के बारे में पूछा तो उन्होंने आईने से तशबीह देते हुए उलमा ने कहा कि ये वो मुसव्वरी में नहीं आते, लेकिन गुनाह अपनी जगह, गुनाह के साथ नुकसान भी अपनी जगह। कि जब हम मोबाइल से तस्वीर बनाते हैं वो सिर्फ हमारे मोबाइल की कैमरे में नहीं रहती, वो सबसे पहले मोबाइल बनाने वाली कंपनी के पास भी चली जाती।
یعنی ہماری تصویر ہم نے بنائی ہے، ہمارے پاس ہے، اور سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کہ خود بخود فیس بک پہ بھی چلی جاتی ہیں، کچھ ایسا ڈیٹا بیچ میں انسٹال ہو جاتا ہے کہ خود بخود وہ باقی جگہوں پہ بھی چلی جاتی ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنی تصویروں کو یعنی کہ بنائیں ہی نہ، بہتر یہ ہے، تقویٰ یہی ہے کہ اس سے اجتناب کریں۔ اگر کسی مجبوری میں کسی وجہ سے کچھ کرنا پڑ جاتا ہے اور وہ بھی آپ کو نقاب کے اندر بنوانی پڑتی ہے، تو اس کی اگزامپل پھر ہم یہ دیں گے کہ جس طرح کسی نے پوچھا بھئی نماز کے ساتھ تصویر تو منع ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اب ایک شخص آئی ڈی کارڈ بھی اپنی جیب میں رکھتا ہے اور اس کے پاس اس کے پیسے بھی اس کی جیب میں ہوتے ہیں۔ اب پیسے نہ رکھے مرد، ایسا ہو نہیں سکتا، ظاہری بات ہے اس کی مجبوری ہے، اس نے رکھنے ہی رکھنے ہیں، کوئی نہ کوئی کام آ جاتے ہیں۔ آئی ڈی کارڈ بھی کہیں نہ کہیں ضرورت پڑ سکتا ہے، یہ دونوں چیزیں آلریڈی اس کی جیب میں ہوتی ہیں، تو پھر وہ نماز پڑھتا ہے اور جیب میں یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں، تو اس کی کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا اس کا ثواب، اس کا گناہ حکمران کے سر ہے، کیونکہ یہ حکمران نے یہ چیزیں بنائی ہیں، آپ نے نہیں بنائی، اس کا آپ سے جواب دے رہے ہیں کیونکہ آپ مجبور ہیں۔ اسی طرح میں پکس نہیں بنوانا چاہتی، لیکن میں جب عمرے پہ جاتی ہوں تو مجھے پکس بنوانی پڑیں گی، آئی ڈی بنوانا پڑتا ہے، آئی ڈی کارڈ تو تب بنوانی پڑتی ہے، تو اس کے اوپر مجھے گناہ یعنی کہ نہیں ہوگا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی، یہ مجبوری میں نے بنائی۔ جو میں خوشی سے بنا رہی ہوں، جگہ جگہ سیلفیاں بنا رہی ہوں، ہر جگہ پہ بنا رہی ہوں، اس کا گناہ مجھے ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ تو میں ارادتاً کر رہی ہوں۔ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ارادتاً نہیں کیے جاتے، یعنی بغیر ارادے کے ہو جاتے ہیں، تو اس کے اوپر مواخذہ نہیں ہوگا۔ تو یہ مصوری یعنی کہ اسی میں اندر آ جاتا ہے، اور یقین کے لیے کہ دیکھیں قیامت کے دن ایک گردن نکلے گی اور وہ اس کے اوپر مسلط کر دیا جائے گا، یعنی اس کے اوپر بھی جس نے مصوری کی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے ہلکا عذاب اس کو ہوگا جو 2 جوتیاں اور 2 تسمے آگ کے پہنے ہوئے ہوگا، جس سے اس کا دماغ اس طرح ابلے گا جس طرح ہنڈیا ابلتی ہے، وہ سمجھے گا کہ اس سے زیادہ سخت عذاب کسی کو نہیں ہوا، حالانکہ اس کو سب سے ہلکا عذاب ہوگا۔ یعنی یہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ہے کہ 2 جوتیاں اور 2 تسمے آگ کے پہنے ہوئے ہوں گے، اور اس سے ہی اس کی کیفیت اتنی زیادہ خراب ہو رہی ہوگی کہ وہ سمجھے گا کہ سب سے زیادہ عذاب مجھے دیا جا رہا ہے، اور جبکہ سب سے کم عذاب اس شخص کو دیا جا رہا ہوگا۔ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا، ان کے اعمال اس راکھ کی طرح ہیں جس پر آندھی والے دن میں ہوا بہت سخت چلی۔ لا يقدرون مما كسبوا على شيء، وہ اس میں سے کسی چیز پر قدرت نہ پائیں گے جو انہوں نے کمایا ہے۔ ذالک هو الضلال البعید، یہی بہت دور کی گمراہی ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العزت کفار مکہ کے اعمال کا ذکر کر رہے ہیں، یعنی کفار جو بھی عمل کرتے ہیں اپنے بتوں کی رضا کے لیے کرتے ہیں، یعنی ان کا ہر عمل جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، نظر نیازیں لے جاتے تھے تو بتوں کے لیے، چڑھاوے ہوتے انہی کے لیے، صدقے خیرات کرتے تو انہی بتوں کے ناموں پہ کرتے تھے، اور لات اور منات ان میں زیادہ مشہور تھے 2 بت۔ تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ یہ تو ان کے عمل کس کے لیے ہوتے تھے، اللہ کی رضا کے لیے نہیں ہوتے تھے، بتوں کی رضا کے لیے ہوتے تھے، یا پھر اس کے ساتھ ساتھ ریاکاری کرتے تھے، یہ 2 کام کرتے، یعنی ریاکاری کی وجہ سے بھی عمل ضائع ہو جاتا ہے، اور اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کی وجہ سے کیا جائے تو تب بھی عمل ضائع ہو جاتا ہے۔ صرف کفار مکہ کا عمل ضائع نہیں ہوگا، آج بھی اگر کوئی ریاکاری کے لیے کوئی نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز ضائع ہو گئی، اس کو کوئی اجر نہیں دیا جائے گا۔ وہ یہاں تک کہ 60 سال بھی نماز پڑھتا ہے اور خوش ہے کہ میں 60 سالوں سے نماز پڑھ رہا ہوں، لیکن ریاکاری کر رہا ہے 60 سالوں سے، تو کل قیامت کے دن اس کی نماز اس کے لیے رحمت کا باعث نہیں بلکہ زحمت کا باعث بن جائے گی۔ جب اللہ پوچھے گا کہ تم نے کیا کیا، تو وہ کہے گا میں 60 سال سے نماز پڑھ رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ کہے گا تو ریاکاری کی وجہ سے، دکھاوے کی وجہ سے، لوگوں میں اپنا ایک نام بنانے کے لیے کہ یہ نمازی ہے سو تمہیں وہ مل گیا، آج تمہارے لیے کوئی بھی حصہ نہیں ہے۔ تو یہاں مثال کفار مکہ کی دی، اور آج آپ دیکھیں کہ معاشرے کے اندر ہر دوسرا مسلمان تقلید کس کی کر رہا ہے، مشرکین مکہ کی، ہر اس وہ کام کر رہا ہے جو مشرکین مکہ کیا کرتے تھے۔ اب وہ بتوں کی رضا کے لیے کرتے تھے یا اس سے مقصود ان کی ریاکاری ہوتی تھی، شہرت پانے کے لیے، نام و نمود پانے کے لیے، یعنی بعض لوگ کوئی نیکی اس لیے بھی کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن لوگوں کو دکھا دکھا کے نمود و نمائش کے دیکھو ہم اتنے سخی ہیں، یہ ہے، ہاں جی، اور اگر بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی کو ترغیب ہے، یعنی یہ نیت کے اوپر ہے، اگر نیت میں 2 چیزیں ہیں، اگر نیت میں یہ ہے کہ میں یہ دے رہا ہوں دکھا کر تو اس سے دوسروں کو ترغیب ملے گی، تو وہ دکھا کر دینا بھی بہتر ہے۔
اگر نیت میں یہ ہے کہ میں دکھا کر دے رہا ہوں، لوگ واہ واہ کریں گے، لوگ کہیں گے بڑا سخی ہے، بڑا دیتا بھتا ہے، تو پھر اس نیت کی وجہ سے اس کو اس کا اجر نہیں ملے گا۔ تو یہاں اللہ رب العزت نے یہی باتیں کی، اور پھر فرمایا کہ یا پھر وہ مہمانوں کے لیے کئی کئی اونٹ ذبح کر دیتے تھے تاکہ لوگ کہیں کہ فلاں شخص بڑا سخی اور بڑا مہمان نواز ہے۔ آج بھی عربوں کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے۔ عربوں کی دعوتوں پہ چلے جائیں تو کئی کئی اونٹ ذبح کیے پڑے ہوتے ہیں، جسے وہ سجیاں بنا کے بڑے بڑے گوشت کے ٹکڑے ڈال کر لوگوں کے آگے پیش کرتے ہیں۔ یعنی ان کی روایت جو ہے نا آج تک چلی آ رہی ہے۔ کچھ تو لوگوں کے دلوں کو جیتنے کے لیے یا لوگوں میں اللہ کے ڈر خوف کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں کہ چلیں بھی ہم خود اچھا کھاتے ہیں تو دوسروں کو بھی کھلا لیں، لیکن کچھ لوگوں کی نیت کیا ہوتی ہے؟ لوگوں میں دکھاوا کرنے کے لیے کہ لوگ کہیں بڑا سخی ہے، بڑا مہمان نواز ہے۔ اسی طرح عربوں سے ہٹ کر اگر ہم معاشرے کے اندر بھی کوئی ایسی مہمان نوازی کرتا ہے کہ لوگ کہیں گے 3-4 ڈشیں بنا لیتا ہوں تاکہ اس کے اوپر میرا اثر پڑے، وہ کہے کہ بڑا مہمان نواز ہے، اس کے گھر تو جب بھی جاتا ہوں 4-4 6-6 ڈشیں پکی ہوتی ہیں، تو یہ بھی کیا آ جائے گا، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ دنیا کے لیے سب کچھ کر رہا ہے نا، اللہ کی رضا کے لیے نہیں۔ یعنی کچھ حتیٰ کہ مہمان نوازی بھی اگر اللہ کی رضا کے لیے کی ہے تو اجر ہے، مہمان نوازی بھی اگر سخی بننے کے لیے دکھاوے کے لیے کی ہے تو تب اس کے اوپر بھی کوئی اجر نہیں ہے۔ ایسے اعمال کے بارے میں اللہ یہاں مثال کیا دے رہا ہے کہ ایسے اعمال کو اللہ تعالیٰ نے راکھ سے تشبیہ دے دی ہے، یعنی جب کوئی چیز جلائی جاتی ہے تو جلنے کے بعد وہ چیز نہیں رہتی بلکہ کیا بن جاتی ہے؟ راکھ بن جاتی ہے۔ اب اس راکھ کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ ہوا چلی نہیں اور وہ راکھ کو اڑا کر لے گئی، تو یہاں بھی یہی کہا جیسے تیز آندھی اس راکھ کو اڑا کر لے جاتی ہے، اب راکھ بچی، اسی طرح اس کے پاس بھی کوئی عمل نہیں ہے، وہ بھی خالی ہے، عملوں کے ڈھیر ہیں، راکھ کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، لیکن ہوا چلی ہے، راکھ ختم کر گئی۔ ہاں جی، نیت کے اوپر انسان عمل کرے، نیت کے اوپر عمل وہ بھی کر رہے ہیں، عمل ہم بھی کر رہے ہیں، دونوں کی نیت میں فرق ہونے کی وجہ سے آخرت میں اجر کس کو ملا؟ جس کی نیت اللہ کی رضا کے لیے ہے۔ یعنی کوئی بھی عبادت، کوئی بھی نیکی، کوئی کام اللہ کی رضا کے لیے کرنا کیا ہے؟ عبادت بن جاتا ہے۔ یعنی ہم صرف سمجھتے ہیں نماز روزہ عبادت ہے، نہیں، کوئی بھی کام آپ کریں گے اس میں نیت آپ کی کیا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، تو اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ اس کی نیت کی وجہ سے اس کو اللہ راضی ہو کر اس کو وہ عمل کا جزا بھی ضرور دیتا ہے، یعنی وہ ہے دنیا کا عمل۔ جیسا کہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر خاوند اپنی بیوی کو اچھا لقمہ کھلاتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے کیا ہے؟ صدقہ ہے۔ اب کیا ہے اس کی نیت کیا ہے کہ میری بیوی اچھا کھائے، اچھا پہناؤں اس کو، اب وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اچھا صدقہ، سب سے بہترین صدقہ یہی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو کھلائے، باقی بات کے صدقے۔ اب اس میں کیا ہے؟ اب نیت ہے نا اس کی کہ میں اپنی بیوی کو بھی اچھا کھلاؤں، حالانکہ کچھ لوگوں کے پاس ہوتا ہے لیکن وہ اپنی بیویوں کو دیتے ہی نہیں اور وہ اس کو استعمال بھی نہیں کرواتے، دنیا کے آگے ایسے ایسے بچھڑے ہوتے ہیں، دنیا کو دکھا رہے ہوتے ہیں، کھلا رہے ہوتے ہیں، پلا رہے ہوتے ہیں، مہمان نوازیاں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن بہترین صدقہ کیا ہے؟ گھر والوں کے لیے۔ تو یہاں اللہ نے یہی بات کی ہے کہ ایسے لوگ جو صرف ریاکاری کے لیے کرتے ہیں ان کے اعمال راکھ سے ہیں، اور جس سے تیز ہوا اڑا کر لے جاتی ہے۔ تو آگے مزید اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اس سے بڑھ کر گمراہی کیا ہو سکتی ہے کہ قیامت کے دن ان کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے، یعنی ان کو اس سے میں کوئی عمل کا جزا نہیں ہوگی اور انہیں ان کا کوئی اجر و ثواب بھی نہیں ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ مومن پر اس کی نیکی کے معاملے میں ذرا سا بھی ظلم نہیں کرے گا، اس کو اس کی نیکی کا بدلہ دنیا میں بھی دیا جائے گا اور آخرت میں بھی دیا جائے گا، اور کافر نے جو عمل اللہ کے لیے کیے ہوں گے تو اس کو نیک اعمال کا بدلہ صرف دنیا میں دے دیا جائے گا، یہاں تک کہ جب وہ آخرت میں پہنچے گا تو اس کی کوئی نیکی باقی نہیں ہوگی جس کا اسے بدلہ دیا جائے۔ یعنی اس کے بارے میں ایک حدیث کا اندر یہ بھی آتا ہے کہ حضرت عائشہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، مفہوم ہے کہ اللہ کے نبی کافی بڑے نیکی کے کام کرتے ہیں تو کیا ان کی نیکیوں کا اجر انہیں آخرت میں دیا جائے گا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ نہیں، انہیں ان کا عمل کا اجر دنیا میں ہی دے دیا جاتا ہے، دنیا کی صورت میں، ان کا اجر آخرت میں نہیں ہے۔ ہاں، آخرت کے اجر کی بنیاد کیا ہے؟ آخرت میں ثواب کی بنیاد کیا ہے؟ ایمان۔ ایمان ہے تو آخرت میں اجر دنیا میں بھی مل رہا ہے، آخرت میں بھی ملے گا، ڈبل اسے ملے گا۔ ایمان نہیں ہے تو صرف دنیا میں اس کو اس کا فائدہ مل گیا، آخرت میں اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو یہاں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایمان لانے کی وجہ سے کیا فائدہ ہے؟ دنیا میں بھی اس نیکی کا اجر ملے گا اور آخرت میں بھی اس کی اجر اللہ تعالیٰ اس نیکی کا دے گا۔
अलम तरा अन्ना अल्लाह खलक़ अस्समावाति वल अर्ज़ बिल हक़, क्या तूने नहीं देखा कि बेशक अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा किया है। इन यशा युज़हिबकुम व यअति बिख़ल्क़िन जदीद, अगर वो चाहे तो तुम्हें ले जाए और एक नई मखलूक ले आए। व मा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, और ये अल्लाह के लिए हरगिज़ कुछ मुश्किल नहीं है। यानी जो लोग आखिरत के दिन दोबारा ज़िंदा होने का एतराज़ करते थे कि जब हम मर जाएंगे, गल सड़ जाएंगे, हड्डियाँ हो जाएंगे, कि दोबारा कैसे पैदा होंगे, दोबारा हमारे जिस्म कैसे बनाए जाएंगे, तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर अपनी कुदरत का जिक्र करते हुए फरमाया। जैसे हम कहते हैं नहीं कैसे होगा, एग्जाम्पल हम भी दे देते हैं कि ऐसे ऐसे तुमने किया, ऐसे है, या वो भी ऐसे कर सकता है, हम भी ऐसे कह देते हैं। तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले इसका जवाब देने के लिए अपनी कुदरत का जिक्र करते हुए क्या फरमाया कि जिसने आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा फरमाया। यानी कोई जो ज़मीन आसमान को बना सके, दोनों मिले हुए थे। हमने ये पहले तहकीक में पढ़ चुके हैं कि दोनों आपस में मिले हुए थे। ज़मीन की जगह पर रह गई, आसमान को अल्लाह ने बुलंद कर दिया। तो ये किसने बनाया हक़ के साथ? अल्लाह तबारक व तआला। जो इन जैसी चीज़ों को, यानी जो कोई भी नहीं बना सकता, अल्लाह ने बना दिया है, जो इंसानों के पैदा करने की निस्बत ज़्यादा मुश्किल है। इंसान बनाना मुश्किल नहीं है, इंसान से भी ज़्यादा मुश्किल क्या है? मैं कहती हूँ, पहले मैं समझती हूँ कि शायद एक औरत की मिसाल दे रही हूँ, या चले पहले एक लड़की की मिसाल ले लें। लड़की समझती है ये काम मुश्किल है, ये काम आसान है, ऐसे ही समझती है ना। लेकिन बाद में उसे पता चलता है वो काम भी आसान था, उससे ज़्यादा मुश्किल और है। ठीक है ना। तो अल्लाह कह रहा है कि तुम्हारे नज़दीक ज़मीन और आसमान को पैदा करना ज़्यादा मुश्किल है बनिस्बत इंसान के। अल्लाह के लिए तो कोई भी मुश्किल नहीं, लेकिन तुम्हारे नज़दीक ये सोच होनी चाहिए थी कि इंसान तो एक आम सा है, और उसके मुकाबले में ज़मीन और आसमान को देखा जाए तो वो ज़्यादा मुश्किल काम है। जब अल्लाह ने उसकी बनिस्बत ये चीज़ें कर दी, तो वो ज़ात करामी, इन बुलंद व बाला, अरफा, बेहद हिसाब देने वाला और अजीम शान आसमानों को पैदा कर सकता है। तो फिर उसने मुख्तलिफ़ हरकत के हामिल सियारों को भी बना दिया, रोशन सितारे भी बना दिए, फिर उसने बिछौने की तरह हमवार ज़मीन को सेट कर दिया, और उसने कई इसमें मेखे गार कर इसको मुतवाज़न कर दिया ताकि ये डगमगाए नहीं, हिले नहीं। मैदानों, सहराओं, जंगलों, दरियाओं, समंदरों, दरख्तों, नबातात, हैवानात, ये सारी क्या चीज़ें ज़मीन के ऊपर है। आसमान के ऊपर क्या क्या है, जिक्र क्या क्या है कि उसने सियारे बनाए, रोशन सितारे बनाए, चांद बनाया, सूरज बनाया। अब यहाँ पर ज़मीन पे क्या है? मैदान है, सहरा है, इसी तरह जंगल हैं, दरिया हैं, समंदर हैं, दरख्त हैं, नबातात हैं, हैवानात हैं, और ये सारी चीज़ें रंगा रंग हैं, एक ही रंग की नहीं है। कहीं चले जाए सहरा किसी और तरह का नज़र आता है, कहीं चले जाए सहरा किसी और तरह से, कहीं चले जाए तो दरख्त किसी और तरह के हैं, तो कहीं चले जाए तो कहीं दरख्त और है। तो ये रंग बिरंगे उसने पैदा कर दिए। जब वो इस बात पर कादिर है तो क्या वो इस पर कादिर नहीं है कि एक जिस्म को बनाए हुए को दोबारा बनाने पर उसके लिए क्या मुश्किल है, कि वो दोबारा इंसानों को भी पैदा कर सकता है। ये अल्लाह के लिए अल्लाह ने क्या कहा? हरगिज़ मुश्किल नहीं है। वबरज़ू लिल्लाहि जमीअन, और वो सब के सब अल्लाह के रूबरू पेश होंगे। फ़क़ाल ज़ुअफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना कुन्ना लकुम तबअन फ़हल अंतुम मुग़नूना अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै। तो कमज़ोर लोग उन लोगों से कहेंगे जो बड़े बने थे, यानी मुतकब्बिर बने बड़े थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबरज़ू लिल्लाहि जमीअन फ़क़ाल ज़ुअफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू, और वो सब के सब अल्लाह के सामने पेश होंगे। तो कमज़ोर लोग, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, तो कमज़ोर लोग उन लोगों से कहेंगे, इन्ना कुन्ना लकुम तबअन फ़हल अंतुम मुग़नूना अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै। जो बड़े बने हुए थे कि बेशक हम तो दुनिया में तुम्हारे ताबिया थे, तो क्या आज तुम अल्लाह के अजाब से हमें कुछ बचाने में काम आओगे? क़ालू लौ हदानल्लाहु लहदैनाकुम, तो वो कहेंगे कि अगर अल्लाह हमें हिदायत देता तो हम तुम्हें भी ज़रूर हिदायत पर ले चलते। सवाउन अलैना जज़अना अम सबरना मा लना मिन महीस, तो बराबर है कि हम घबराएं या सब्र करें, हमारे लिए यहाँ से भागने की कोई जगह नहीं है। यहाँ क़यामत का नक्शा खींचा जा रहा है कि क़यामत के दिन जब सारे मुजरिम लोग मैदान महशर में जमा होंगे तो आपस में एक दूसरे से खूब झगड़ा करेंगे और एक दूसरे से ऐलाने बरात करेंगे। यानी सिर्फ ये कमज़ोर और उसके पूजने वाले नहीं, बल्कि हर बंदा ये चाहेगा कि आज मैं सबसे छुप जाऊँ, सबसे अलहदा हो जाऊँ। किसी को, यानी कि माँ बाप, बहन भाई, आपस में रिश्तेदारियाँ, कोई भी किसी की तरफ देखने का
मामला नहीं करेगा। हर एक को ये होगा कि आज इनसे बरात का इजहार कर दूँ और किसी तरीके से मुझे छुटकारा मिल जाए और मैं जन्नत में चला जाऊँ। यानी इतना नफ्सा नफसी का आलम होगा कि हर एक को अपनी पड़ी होगी, कोई किसी दूसरे की तरफ देखने की कोशिश भी नहीं करेगा। तो यहाँ सिर्फ इस आयत के अंदर ये बात की जा रही है कि दुनिया के अंदर जिस तरह के लोग बड़े सरदार होते हैं और कौम उनके पीछे चल पड़ती है, या कोई आलिम है या कोई पीर है या कोई फ़कीर है या किसी भी तरह के लोग हैं, जब वो अपने पीछे एक कौम को लेकर चलते हैं तो वही कौम कल क़यामत के दिन उन्हीं लोगों से कहेगी जिनसे अपने सरदारों को, अपने मालदारों को। दुनिया के अंदर अक्सर कौमों के अंदर ऐसा होता है। हम तो अलग से शहरों के अंदर ज़िंदगी बसर करने वाले हैं, देहातों में चले जाएं तो वहाँ कौम कबीले होते हैं और हर कबीले का एक सरदार होता है और सरदार की ही बात मानी जाती है, खुशी से चाहे नाखुशी से। तो वो सरदारों को, अपने मालदारों को क्या कहेंगे कि दुनिया में तो हम तुम्हारे ताबिया थे, तुम जिस तरह कहते थे हम वैसे करते। जैसा कि वनी की रस्म देख लें, जब किसी का बेटा किसी को कत्ल करता है तो उसके इवज़ में बेटे को कत्ल नहीं किया जाता, बल्कि क्या फ़ैसला हो जाता है कि उसकी बहन को, उसके जो जिसको कत्ल किया गया उसके घर वालों में से किसी के साथ ब्याह दिया जाए और सारी ज़िंदगी उसे नौकर बनाकर रखा जाए। तो ये चीज़ भी वो खुशी से नहीं मानते, ना खुशी से मान रहे होते। ज़ाहिरी बात है, कौन अपनी बेटी को नौकरानी की हैसियत से किसी दूसरे के घर में भेजेगा। यहाँ तक कि सिर्फ नौकरानी की हैसियत ही नहीं होती, बल्कि वहाँ पर उसे कोई मारता है, जो भी उसके साथ जुल्म रवा रखा जा सकता है, उसके साथ कोई हमदर्दी नहीं की जाती। तो ये नाखुशी से भी वो इस बात को अपने सरदारों की मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि उनके ही ताबे हैं। तो यहाँ वो अब क़यामत के दिन उनसे कहेंगे कि क्या दुनिया में तो हमने तुम्हारी पैरवी की थी, हम तुम्हारी बात मानते थे, आज अल्लाह की तरफ से आने वाले अजाब को हमसे हल्का कर सकते हो? तो वो सरदार और मालदार क्या कहेंगे कि अगर अल्लाह हमें हिदायत देता तो हम तुम्हें ज़रूर हिदायत की तरफ लेकर चलते। हर एक, यानी यहाँ पर मतलब क्या हुआ, हर एक अपनी बेबसी का इजहार कर देगा कि मैं आज बेबस हूँ, मैं किसी को बख्शवा नहीं सकता। तो दुनिया में हम बड़े दावे लोगों से सुनते हैं कि चलो हमारी खातिर ऐसे कर लो, मैं तुम्हें बख्शवा दूंगी। यहाँ तक कि आपस में बैठी हुई बहनें भी, दो दोस्त भी आपस में ऐसी गुफ्तगू कर लेते हैं, चल तुम मेरे कहने पे कर ले, मैं तुझे अल्लाह से बख्शवा लूँगी। कोई किसी को अल्लाह से बख्शवा नहीं सकता। हाँ, अल्लाह के नबी भी तभी किसी को बख्शवाएंगे जिस वक्त अल्लाह उनको हुक्म देगा कि फ़लाँ की सिफारिश करो और उसे जन्नत में ले जाओ। तो यहाँ हर एक बेबसी का इजहार करेगा और जहन्नुम के अजाब में घिरा होगा, जिससे छुटकारा पाने की जगह नहीं होगी। और वो क्या कहेंगे, बराबर है, तुम्हारे लिए भी और हमारे लिए भी बराबर है कि हम यहाँ जहन्नुम के अंदर चीखें, चिल्लाएं, रोएं, वावेला करें या सब्र करें। यहाँ से भागने की कोई जगह अब हमारे लिए नहीं है। ना हम यहाँ से भाग सकते हैं, ना ही तुम यहाँ से भाग सकते हो।